کہ خوشی کا اظہار کریں لیکن تھوڑا سا نظم و ضبط کیونکہ ہمارے سینئر وکلاء بھی موجود ہیں جناب حامد خان صاحب اور دیگر سینئر وکلاء بھی موجود ہیں میری ریکویسٹ ہے کہ کچھ دوست سٹیج سے اگر نیچے آ جائیں تاکہ سٹیج واضح ہو جائے تاکہ ہم بات کر سکیں ریکویسٹ ہے ریکویسٹ ہے نیچے نیچے سب نیچے آجے آجے یار آجے آجے نیچے نیچے آجے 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 نیچے ہیں تاکہ بات واضح ہو سب دوست سٹیج خالی کر دیں پلیز ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے سینئر لوگ بھی ہمارے ساتھ اس خوشیوں کو شیئر کریں ریکویسٹ ہے نیچے آجے یہ چھوڑے یار نیچے آجے میرے عزیز دوستو ساتھیو حامد خان صاحب بیٹھے تھے تو اوپر بلا حامد خان صاحب اوپر بلا حامد خان صاحب کو ریکویسٹ ہے کہ وہ سٹیج پہ تشریف لے آئے حامد خان صاحب اوپر بلا لیں حامد خان صاحب عزیز دوستو ساتھیو آج کے اس پروقار دن کی نسبت سے ہمارے پریویس کیبنٹ نے جو مکمل کیا ہے آج آپ کے ووٹوں کے نتیجے میں جو ہمیں محبت ملی ہے آپ سے انشاءاللہ یہ جو سال آج شروع ہونے جا رہا ہے میں اپنی جو آپ نے ٹیم سلیکٹ کر کے الیکٹ کر کے دی ہے میں جناب سردار علی گیلن جناب غلام قادر چاہل اور فلک ناز صاحبہ کا شکر گزار ہوں کہ ہم ان کے ساتھ مل کے ٹیم بنی ہے اور ہم مل کے انشاءاللہ عزیز اپنے وکلاء کی خدمت کریں گے اور دو تین باتیں کہہ کے میں اجازت دوں گا کہ وطن عزیز میں جو غیر اعلانیہ مارشل لا ہے پورے ملک کے وکلاء اور بالخصوص ہمارے لاہور ہائی کورٹ کے وکلاء اس کی مذمت کرتے ہیں ہم وطن عزیز میں آئین کی بالادستی قانون کی عملداری اور وکلا کے کالے کوٹ کی شان میں اضافہ کریں گے اور کسی تالے آزما کسی حکومتی جبر کسی غیر آئینی ہتھکنڈے کسی غیر قانونی اقدام کو یہاں چلنے نہیں دیں گے انشاءاللہ میرے دوستو اس وقت پاکستان میں جو سیاسی معاملات چل رہے ہیں ان میں جمہوری حقوق سلب کیے گئے ہیں ان جمہوری حقوق کو جو آئین نے پروٹیکٹ کیا ہے انشاءاللہ وکلاء ان حقوق کا تحفظ کریں گے انشاءاللہ اور عوام نے جو 8 فروری کو اپنا جواب دیا ہے وہی جواب 24 فروری کو آپ نے دیا ہے انشاءاللہ اس کا احترام ہوگا ہم سمجھتے ہیں کہ حکومتی اداروں کو عوام کے جذبات کا ان کے ووٹ کا اس کی رائے کا احترام کرنا چاہیے اور یہ بات واضح کر دیں اگر حکومتی اداروں نے ہمارے عوام کے اور ہمارے وکلاء کے مینڈیٹ کو ہماری رائے کو احترام نہ دیا تو ہم احترام کروانا چاہتے ہیں انشاءاللہ اور آخری بات کہ کوئی شخص وطن عزیز کا کوئی شخص چاہے وہ عمران خان صاحب ہے یا عمران ریاض ہے یا کوئی شخص ہے ہم کسی حکومتی ادارے کو اجازت نہیں دیں گے کہ وہ غیر آئینی غیر قانونی دھرنے کر سکے میں یہاں واضح کرتا چلوں وکلاء کے پلیٹ فارم سے جب ہم ووٹ لے کے آتے ہیں تو ہمارا کوئی پولیٹیکل ایجنڈا نہیں ہے کیونکہ ہمیں وکلاء نے ووٹ دیے ہیں وکلاء کی کاز کی خاطر ہم پوری کیبنٹ اس بات پہ متفق ہے
کہ ہم نے کسی پولیٹیکل ایجنڈے کو فالو نہیں کرنا ہم نے آئین اور قانون کی بالادستی اور وکلا کی رسپیکٹ میں اضافے کے لیے کام کر رہے ہیں اور آخری بات میرے لاہور کے وکلا بہت پریشان ہیں ماڈل ٹاؤن کا جو معاملہ ہے میں سمجھتا ہوں کہ چیف جسٹس صاحب کو چاہیے کہ وہ اس معاملے میں وکلا کی اور عوام کی مشکلات کو سمجھیں یہ سکہ شاہی حکومت نہیں ہے آپ چند دن کے مہمان ہیں آپ جب یہاں سے جائیں گے اگر اچھا کام کریں گے تو عزت سے روانہ کریں گے اور اگر آپ نے وکلا کے احترام نہ کیا عوام کے مسائل کا حل نہ کیا تو آپ کو ہم ایسا ریفرنس دے کے بھیجیں گے کہ نسل جاتا ہے اسی طرح میں واضح کرتے چلوں کہ جہاں ایک مسلمان پوری امت ایک ہے ہم اس موقع پہ فلسطین کے بھائیوں کے ساتھ ہیں کشمیر کے بھائیوں کے ساتھ ہیں ہم ہر اس غیر آئینی غیر دستوری اور غیر قانونی جو کسی بھی ملک کا وائلیٹ ہو رہا ہے ہم اس کے خلاف ہیں ہم اپنے مسلمان بھائیوں کے ساتھ ہیں ہم پاکستان کے ساتھ ہیں اور انشاءاللہ ہم اپنے وکلا کے احترام میں اضافے کے لیے ہر قسم کی قربانی دینے کے لیے تیار ہیں آپ سب دوستوں کا بہت شکریہ قدرت کی تخلیق میں کوئی کمی نہیں بس دیکھنے والی نظر چاہیے قدرت کے بنائے اس نظام میں کون ہے فسادی اور کون کر رہا ہے حق کی منادی Absolutely not. قدرت کی سب پر نظر ہے مظلوم کی آہ ہو یا ظالم بے پرواہ قدرت کی نظر سے اوجھل نہیں قدرت کا ایسا ہی ایک شاہکار ہے جو نظر بھی رکھتا ہے اور پل پل کی خبر بھی براہ راست جلسے ہو یا رکھنی ہو پاکستان سمیت دنیا بھر کی خبروں پر نظر تو ابھی سبسکرائب کریں یوٹیوب پر ڈیلی قدرت کو یا پھر فالو کریں سوشل میڈیا پر ڈیلی قدرت کو اور رہیں ہر لمحہ باخبر قدرت ہر وقت بر وقت